ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ ਪਸੰਦੀਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਆ ਗਿਆ। ਇਹਦੇ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਉਂਦੇ ਆ। ਚਾਹ ਕੈਸੀ ਲੱਗੀ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ? ਕਲਰ ਅੱਛਾ ਹੈ ਨਾ? अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है दोस्तों? खैरियत है? ठीक ठाक है? आज सारा दिन अच्छी खबरें आपको देते रहे हैं। कानूनी टीवी के साथ आप जुड़े रहे हैं, आपकी बड़ी बड़ी मेहरबानी, थैंक यू, शुक्रिया। आपने मेरी खैरियत पूछी है। मेरी जो खांसी है, गला है, 80% ठीक हो गया। 80%, पहले 60% था। आपने जब पूछा है कि वकील साहब ਤੁਹਾਡੇ गले का की हाल है, तो फिर 20% हो ठीक हो गया। हुण 80% गला ठीक है। उम्मीद है कल तक इंशाल्लाह 90%, ते परसों बिल्कुल ठीक हो जाएगा। ते उस तो बाद फिर अदम एतमाद के दिन आ रहे हैं। आपको वैसे मुझे एक डेट पता लगी है, तो लेकिन अभी मैं थोड़ा सा उसको आपको जनरल बता रहा हूँ, जनरल बता रहा हूँ, पक्की बात बता रहा हूँ, पक्की। इमरान खान के खिलाफ अदम एतमाद 14 से 24 दिनों के अंदर, 10 दिनों के अंदर अंदर हो जाएगा। ठीक है? हाँ, अब आप कहेंगे यार साजी सानू डेट दसो। डेट बताऊं? सर जी फिर वो जेडे सानू इतलावा करते हैं ना, वो कहते हैं साडा नाम ना लिया करो तुसी। चलें, आपको एक और मुख्तसर सी बात बता देता हूं। 20 या 21, ठीक है? 20 या 21 को हो जाएगा। होन खुश हो? क्योंकि मुझे अक्सर लोगों ने फोन किया कि सर जी डेट ही नहीं दसी उन्होंने। सर जी बहुत सारी चीजें होती हैं, आपको पता है। इधर उधर जो कव्वे फिर रहे होते हैं ना, कव्वे, और कव्वों के अलावा फिर खलाई मखलूक के अलावा फिर जो ना फरिश्ते, वो फिर जो है ना इंटरफियर करते हैं, इसलिए एग्जैक्ट डेट नहीं बताते। हलवा तैयार है, देग पक्की पई है, हलवा तैयार है, बस ढक्कन खुलना है ते तुसी खाओ जनाब, मौजा करो, खाओ। और ਇਹ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਵੀਡੀਓ ਦੱਸ ਚੁੱਕਾ ਨਾ, ਤੇ ਹੁਣ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਕਿ 20 ਜਾਂ 21 ਤਰੀਕ ਨੂੰ अदम एतमाद दायर कर दिता जाएगा। मंजूर है? हाँ मंजूर है। बहुत लोग खुश होए ने, यकीन करो बहुत खुश होए ने। अच्छा जी, आज जी घूमती चाय है ना, उसका खालिद परवेज साहब ने इटली तो सानू सलाम पेश किया है। असी उन्होंने ना घूमती चाय करते हैं। फिर मौलवी मोहम्मद यकूब ने अरबी में सारा वो लिखा है। मैंने चूँकि MA अरबी भी किया हुआ है, तो मैं वो पढ़ लेता हूँ। अल घूमती शय, उन्होंने कहा जी घूमती चाय हमारे नाम करो। अल घूमती शय, चाय घूमती चाय मेरे नाम करो। मौलवी मोहम्मद यकूब सऊदीया से। फिर जनाब सैयद अजहर सब्जवारी ने कमालिया से हमें मैसेज भेजा है, और यूसुफ साहब ने सऊदीया से हमें फ़ोन भी किया है और मुबारकबाद भी दी है, खैर खैरियत भी पता कर रहे हैं दोस्त सारे। ठीक है जी। और इसके अलावा तारिक अजीज़ साहब ने सऊदीया से कहा है जी कि हमारे नाम भी चाय करें। उनके नाम भी चाय कर रहे हैं, उनके नाम दिल भी कर रहे हैं, चाय भी कर रहे हैं, तारिक अजीज़ साहब। और डॉक्टर नसरुल्लाह साहब ने हमें हाफजाबाद से फ़ोन किया है, उनको ये खुश हुए हैं बड़े। अदम एतमाद पे तो बड़े ही लोग खुश हुए हैं ना, अदम एतमाद पे। उन्होंने कहा जी बल्ले बल्ले हो गई है। ठीक है, ये बहुत बड़ा ऐलान है। सारी चीज़ों से टकरा के इनको नींद नहीं आ रही। शेख रशीद आ रहा है टीवी पे, फवाद चौधरी सुता पे सी, और वो भांग पी के आया। मैं आपको सही बता रहा हूँ, उसको होश नहीं था पूरी तरीके से। कहता मैं चैलेंज करता हूँ कि जी पेश करो। वो पेश कर रहे हैं, उन्होंने ऐलान कर दिया है, तुम क्या चैलेंज करोगे? इमरान खान ने कहा उठ भाई जरा कोई खबर दे, तो उसने ऐसे ही वो पीछे खड़ा है दीवार के, और वो जनाब कह रहे जी ऐसी तन चैलेंज है जी, चैलेंज है। सियानी बिल्ली खंबा नोचे। ठीक है जी। उसके बाद तला मोहम्मद खान साहब ने लकी मरवा से हमें जनाब सलाम भी भेजा है, प्यार भी करते हैं। और उनके बेटे मोहम्मद दानियाल की सालगिरह है। दानियाल हैप्पी बर्थडे टू यू, अंकल की तरफ से और कानूनी टीवी की तरफ से। ठीक है।
اور اس کے بعد جناب ڈاکٹر کیسر حیدر صاحب نے UK سے ہمیں میسج کیا ہے اور انہوں نے کہا جی کہ تھوڑی مہربانی اسی جناب گھومتی چائے کا تھوڑا انتظار کریں گے. تو جناب گھومتی چائے آج بہت خوش ہے، بہت خوش ہے. کلر بھی آپ دیکھ لیں کیسا ہے، دکھایا ہے آپ کو میں نے. اچھا جی گل ہے، میں شاہ محمود قریشی دے نال ہاں. کیوں بھلا؟ او یار میرا سریکی بھرا ہے نا ملتان دا، سریکی بھرا ہے. اون کو عمران نے ناراض کر دیتا ہے، وہ ناراض تھی گیا ہے. اس آکے بھاڑ ونجے PTI، میں اتنی محنت کیتی ہے، میں اتنے گل کھلائیں اور میں PTI پیپلز پارٹی نو چھوڑ کے آیا تواڈے واسطے، تساں مینوں 10 نمبراں دے وچ رکھا ہی نہیں. تے او جناب عمران تے بڑا سخت ناراض تھی گیا ہے تے او ہن PTI چھوڑنا چاہتا ہے. تے ہن کی کرے؟ نون لیگ کے شامل تھی وے، نون لیگ والے شامل کر تے گنسن لیکن کوئی عہدہ نہ دے سن اس کو. اے منگدا ہے وائس چیئرمین، ٹھیک ہے، نہیں وہ نہ دے سن. چلو تواڈے مشورے دے نال اس کو جسٹس پارٹی میں شامل کر لیں اور اس کو پھر میں اپنا وائس چیئرمین بنا لوں. آپ بتائیں جی. PTI وہ چھوڑنا چاہتا ہے، پکی بات ہے. او سر جی عدم اعتماد آ گیا ہے. جو شاہ محمود قریشی ہے بڑا سیاسی بندہ ہے، اس نے دیکھ لیا ہے کہ بادل آ گئے ہیں، گرج چمک رہے ہیں، بارش ہونی ہے، تو انہیں کہا کوئی بہانہ ہی کرو. اور بہانہ نہیں ہوتا ایک پنجابی جائے کہ آٹا گندی ہلدی کیوں ہے. شاہ محمود قریشی نو تو آپ بتائیں جی اس کو جسٹس پارٹی کا وائس چیئرمین بنا دیں، ٹھیک ہے. تو وہ آنا چاہتا ہے، اس نے نکلنا ہے یار، پیپلز پارٹی میں نہیں جائے گا کہ وہاں اسے شرمندہ ہونا پڑے گا. نون لیگ والے اس کو وائس چیئرمین بنائیں گے نہیں. تو چلے ہم نون لیگ کی جو سسٹر پارٹی ہے جسٹس پارٹی اس میں شامل کر لیتے ہیں. لیکن ہم کہہ رہے ہیں کہ جناب شاہ محمود قریشی ویلے نال چھڈو اس عمران مانی نو. تسی بڑا کام کیتا ہے تے تواڈے تو مراد سعید انہیں اگے کر لیا ہے. مراد سعید سے شاہ محمود قریشی نے بہت اچھا کام کیا مراد سعید سے. تو مراد سعید پہلے نمبر پہ، شاہ محمود قریشی پہلے 10 میں آیا ہی نہیں. اس لیے اس نے آج خط لکھ دیا ہے کہ تسا میرے نال زیادتی کریں دے پہ ہو. پھر جنوبی پنجاب کے جناب اور MNA کے ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ PTI چھوڑنا چاہ رہے ہیں. وہ ہم ان کو بھی دعوت دیتے ہیں، ٹھیک ہے. جو وہ میاں جوید لطیف نے کہا ہے کہ جی اگر ہم دروازہ کھول دیں نا، جو نئے آنے والے ہیں ایڈا رش پہ جانا ہے کہ اسی انہوں نے ایڈجسٹ ہی نہیں کر سکیں گے. اتنے لوگ آؤ KPK سے اور زیادہ آنا چاہتے ہیں. تو میں میاں جوید لطیف کو کہتا ہوں کہ یار تمہارا اگر رش ہے نا، جو بچ جائے نا وہ جسٹس پارٹی کو دے دو. آپ نے ٹکٹ جن جن کو دینی ہے دیں. 40 بندے آپ سپوز کہہ رہے ہیں نا، 12-13 کو آپ دے دیں تو باقی جو 26-27 ہیں وہ ہماری طرف بھیج دیں. کوئی جسٹس پارٹی اوپر آ جائے گی، ٹھیک ہے. تو اس کے علاوہ جناب ہم شاہ محمود قریشی کے ساتھ ہیں، آپ بھی شاہ محمود قریشی کے ساتھ ہیں. شاہ محمود قریشی زندہ باد. اور 1 منٹ نہ لگاؤ شاہ محمود قریشی، یہاں تم نے اب PTI میں نہیں رکنا. تم آگے تمہاری منزلیں اور ہیں، بہت تمہاری منزلیں ہیں. اچھا جی اس کے بعد علاوہ ایک اور چیز کی میں تھوڑی سی اور تعریف کروں گا کہ یہ جو طلبہ یونین بحال ہوئی ہے نا، اس کا مجھے بڑا اچھا لگا ہے. سندھ سے ضیاء الحق کے دور میں یہ پابندی لگی تھی. میں آخری صدر تھا اپنے اسلامیہ کالج یونین کا، میں آخری صدر تھا. سعد رفیق ایمیو کالج کا صدر تھا، میں اسلامیہ کالج سول لائن کا، بالکل ساتھ کالج ہے. تو آدھے لاہور کا وہ چیئرمین تھا، آدھے لاہور کا میں چیئرمین تھا. تو یہ 82-83 کی بات ہے. اس کے بعد اس کے اوپر پابندی لگ گئی. تو یہ پابندی نہیں لگنی چاہیے، یہ پالیٹکس کی نرسری ہے. نرسری کے اوپر پابندی لگائیں گے تو پھر آگے نہ پودے آئیں گے نہ درخت بنیں گے، ٹھیک ہے. یہ جوید ہاشمی اور یہ لیاقت بلوچ اور یہ سارے سٹوڈنٹ لیڈر ہی تھے. جب سٹوڈنٹ لیڈر آپ پالیٹکس سے آتے ہیں نا، ان کو پھر بہت زیادہ چیزیں ہوتی ہیں. جب اناڑی، کھلاڑی، جاہل
सियासत में आ जाते हैं तो मुल्क का बेड़ा गर्क कर देते हैं। इसलिए तलबा यूनियंस की बहाली बहुत अच्छी बात है। पंजाब में भी बहाली होनी चाहिए, और गुंगे बहरे बुजदार पंजाब में भी बहाल करो, KPK में भी बहाल करो, पूरे पाकिस्तान में बहाल करो। ठीक है जी, थैंक यू वेरी मच सर, खुदा हाफिज।